नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं सबको रब कायनात सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारे लिए मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ीज़ और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज माशाल्लाह से सब मेरे बहन भाइयों को, तमाम मुसलमानों को शबानुल मुबारक का पहला दिन मुबारक हो। और आज शबानुल मुबारक का पहला दिन भी है और पीर शरीफ का दिन भी है। तो इस दिन जो भी मैं आपको अमल बताऊंगी इसको पढ़ने वाला अपनी किस्मत में लाखों नहीं करोड़ों लिखवा लेगा अपने रब कायनात से। उसके हुक्म से वो अल्लाह ताला से जो भी मांगेगा रब कायनात उसको सब कुछ अता फरमा देगा। इस वजीफ़े को पढ़ना आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। आप रब कायनात की बारगाह में सच्चे दिल से दुआ मांगेंगे। इसको आप सारे दिन में 1, 2, 3 या जितनी बार भी आप चाहें इस अमल को पढ़ सकते हैं। ये दिन साल के बाद आएगा दोबारा। अगर किसी वजह से आप इस वजीफ़े को नहीं पढ़ सके तो फिर दोबारा आपको साल इंतज़ार करना पड़ेगा। जब शबान की पहली तारीख आएगी तो ही आप इस वजीफ़े को पढ़ेंगे, क्योंकि रब कायनात जो रजब का महीना था वो रब कायनात का महीना था। और ये महीना शबान का जो महीना है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ये मेरा महीना है। तो ये बहुत ही प्यारा महीना है, रब कायनात को भी प्यारा है, क्योंकि रब कायनात के महबूब के महीने के नाम इस महीने को दिया जाता है। और रब कायनात ने पूरे साल में 4 महीने हुर्मत वाले रखे हैं। उन हुर्मत वाले महीनों में ये दूसरा महीना हुर्मत वाला है। तो ये इस दिन जो भी आप वजीफ़ा पढ़े इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा। ये वजीफ़ों का बादशाह वजीफ़ा है और दौलत का बादशाह वजीफ़ा है और आपको भी बादशाह बना देगा। इस वजीफ़े को आप लाजमन पढ़िएगा। किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप पढ़ सकते हैं। कहीं पे भी बैठकर पढ़ सकते हैं, घर में, ऑफिस में, मदरसे में, मस्जिद में, अपनी दुकान में, कहीं पे भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब भी पढ़ने लगे तो बिल्कुल सुकून, खामोशी और इत्मीनान के साथ पढ़िएगा कि वजीफ़े के दरमियान ना तो आपने किसी से बात करनी है और ना ही दरमियान में उठना, ना ही फ़ोन इस्तेमाल करना है। बिल्कुल खामोशी, सुकून के साथ आपने इस वजीफ़े को पूरा करके उठना है। ये 1-1.5 मिनट का वजीफ़ा और इतना कमाल का और बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़ा है। ये गैबी दौलत रब कायनात के ख़जानों से लेने के लिए वजीफ़ा है। ये बादशाह बनने के लिए वजीफ़ा है। जितनी दौलत चाहेंगे रब कायनात से आप अपने नसीब में लिखवा सकते हैं। इंशाल्लाह रब कायनात लिखेगी कि ये नसीब बदलने वाला महीना है, किस्मतों को लिखा जाने वाला महीना है। तो रब कायनात के इबादत करके, उसके महबूब को राज़ी करके, रब कायनात को राज़ी करके आप जो अपने नसीब में चाहें रब कायनात से लिखवा सकते हैं। वो रऊफ़ुर रहीम है, अर्रहमान रहीम है। उससे आप जो भी चाहें लिखवा सकते हैं। वो हमारा रब है जो हमें 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है। तो उसको हम राज़ी करके अपना नसीब लिखवा सकते हैं। मेहनत करके ही उसको राज़ी कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा और इसको आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और कमेंट्स में जब वजीफ़ा करने लगे तो अपना नाम और जहां आप रहते हो उस जगह का नाम लाजमन लिखिएगा ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं
اور پھر آپ کو عمل کرنے کی بھی اجازت مل جائے گی۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو، یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو، یا کہ کوئی وظیفہ کسی کام کے لیے پوچھنا چاہتے ہیں، محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں، یا کہ قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہو، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر سکتے ہیں، اور جو بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان اور توجہ کے ساتھ پہلے سننا ہے، سمجھنا ہے، پھر اس وظیفے کو کرنا ہے تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے۔ اور پھر آپ نے نہ تو کسی بھی وظیفے میں لفظ کو کم کرنا ہے، نہ زیادہ کرنا ہے۔ اگر ہم خود بھی اپنی طرف سے کم یا بڑھا کر پڑھتے ہیں تو بھی ہمارا وظیفہ وہ پورا نہیں ہوتا اور ہمیں اس کا عمل اجر نہیں ملتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات کے حکم سے آپ کی قسمت بدل جائے گی، آپ کے نصیب بدل جائیں گے، آپ کی تقدیریں بدل جائیں گی انشاءاللہ العزیز۔ آپ نے جس ترتیب کے ساتھ بتاؤں گی اسی کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اور سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، جو بھی آپ درود پاک پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا مالکو یا مالکو یا مالکو 7 مرتبہ 7 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون 7 مرتبہ اس کو بھی 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یہ 3 وظیفوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا مالکو 7 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے جب آپ وظیفہ کرنے لگے تو پورا عمل کر کے اٹھنا، آپ نے درمیان میں کسی سے بات نہیں کرنی اور نہ ہی آپ نے فون استعمال کرنا، نہ ہی اٹھنا ہے۔ 1 آدھے منٹ 1.5 منٹ کا یہ وظیفہ ہے، زیادہ لمبا بھی نہیں ہے، تو اتنے بڑے بڑے ہمارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ جب وظیفہ کرنے لگے تو رب کائنات پر پختہ یقین رکھ کے کرنا ہے۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا، اسی لیے رب کائنات پر پختہ یقین رکھ کے، اچھی نیت رکھ کے، کیونکہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی نہیں اچھا ہوتا ہے۔ اسی لیے اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا۔ اتنی محنت کر رہے ہیں تو اس کا ہمیں اجر، اس کا پھل بھی تو ملنا چاہیے نا۔ تو 5 وقت کی نماز کی پابندی بھی آپ نے لازماً رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا مالکو 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا، اس کے ساتھ ہی اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے جو درود پاک سب سے پہلے پڑھا تھا وظیفہ شروع کرنے سے پہلے، وہی درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر لینا ہے رب کائنات کی بارگاہ میں۔ یہ مہینہ اپنی نصیبوں کو بدلنے والا مہینہ ہے، تقدیروں کو
بدلنے والا مہینہ ہے، اسی لیے اپنی تقدیر جس طرح آپ چاہتے لکھوا سکتے ہیں اپنے رب کائنات سے، اپنے پیارے محبوب کا صدقہ دے کر۔ وہ اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے آپ کے نصیبوں کو بدل دے گئے انشاءاللہ العزیز۔ اور جتنی بھی حاجتیں، جتنی بھی مرادوں کے لیے آپ نے وظیفے کو پڑھا ہے، ان سب کی دعا کرنی ہے، اور میرے لیے بھی لازماً دعا کیجئے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھا کرے۔ اور پھر تمام حاجتوں کے لیے آپ نے دعا مانگنے، دعا مانگنے کے بعد دونوں ہاتھوں پر منہ پر پھیر لینا ہے انشاءاللہ العزیز۔ رب کائنات آپ کی تمام مرادوں کو پورا عطا فرمائے گا اپنے حکم سے انشاءاللہ العزیز، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔